السلام علیکم، سب سے پہلے ہم آپ کو دلچسپ معلومات میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ $1,00,000 ادائیگی پر 100 تلوار مارنے کی اجازت دے دی گئی۔ وفاقی حکومت نے عرب شہزادوں کو بلوچستان میں قیمتی اور نایاب پرندوں کے شکار کے لیے پرمٹ جاری کر دیے ہیں۔ وفاقی حکومت نے بلوچستان کے 15 سے زائد علاقوں میں شکار کے لیے عرب شہزادوں کو اجازت دی ہے، جبکہ ایک علاقہ قطر کے شہزادے کو دیا گیا ہے جہاں نایاب پرندے تلور کے شکار کے لیے صرف $1,00,000 کے عوض 10 روز کا پرمٹ دیا گیا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے، اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل دلچسپ معلومات کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہ سبسکرائب کے لگے بٹن کو کلک ضرور کر دیجئے، اور اس کے ساتھ لگے یہ بیل آئیکون کو کلک ضرور کیجئے۔ اس سے ہوگا یہ کہ ہماری اگلی آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو فوراً مل جایا کریں گی۔ تو آئیے بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ محکمہ جنگلات اور جنگلی حیات کے صوبائی ڈپٹی کنزرویٹر نیاز کاکڑ نے 15 سے زائد علاقے غیر ملکیوں کو الاٹ کرنے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ یہ علاقے صرف 10 روز کے لیے صوبائی حکومت نے طے شدہ قوانین کے مطابق الاٹ کیے ہیں، اور قواعد کے مطابق عرب شہزادے سے $1,00,000 کی باقاعدہ فیس بھی وصول کر لی گئی ہے۔ اجازت دینے سے پہلے وفاقی حکومت نے صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیا ہے۔ انہوں نے بتایا یہ پرمٹ وزارت خارجہ امور کے توسط سے جاری ہوئے ہیں، اور اس پر صوبائی حکام کی وفاقی حکومت سے کئی بار گفتگو ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ صوبائی حکومت کی بڑی کامیابی ہے کہ پہلی بار کسی نے پالیسی کے تحت باقاعدہ فیس دی ہے، اس سے پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا۔ محکمہ جنگلات کے سینٹر اہلکار نے کہا کہ 14 لائسنس جاری کیے گئے ہیں، لیکن ان کے خیال میں 14 پارٹیاں نہیں آئیں گی کیونکہ اس سال صوبہ خشک سالی کی زد میں ہے اور بارشیں نہ ہونے کے سبب پرندے بھی کم ہیں۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ وفاقی حکومت کی طرف سے رقبے کے لحاظ سے ملک کے سب سے بڑے صوبے میں شکار کی اجازت دینے کے لیے 14 پرمٹ گزشتہ ماہ کے آخری ہفتے میں جاری کیے گئے تھے۔ قطری شہزادے کو ضلع جل مکسی کے علاقہ الاٹ کیا گیا ہے جہاں ان کو حکام کے بقول صرف 100 تلور مارنے کی اجازت ہوگی۔ تاہم اجازت نامے میں یہ واضح نہیں کہ اس 100 تلور کی مانیٹرنگ یا حساب کون کرے گا، کیونکہ سیکیورٹی کے خدشات کے پیش نظر کسی کو بھی عرب شہزادوں کے قریب جانے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بٹیر، چکور، کونج اور دیگر مقامی قیمتی نایاب پرندوں کا شکار کافی عرصے سے کیا جا رہا تھا، جس کے باعث اب یہ پرندے صوبے کے پہاڑی علاقوں میں ناپید ہو گئے ہیں، اور بازاروں میں فروخت ہونے والے زیادہ تر پرندے بعض کاروباری لوگوں کی نرسریوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ بلوچستان میں گزشتہ ماہ کے دوران 3 ویڈیوز سوشل میڈیا پر منظر عام پر آئیں تھیں، جس پر حکام نے کارروائی کرتے ہوئے بلوچستان کے ضلع نوشکی میں قیمتی اور نایاب پرندوں کا غیر قانونی شکار کرنے والے ایک شخص کو گرفتار کر لیا تھا۔ اس اقدام کے بعد ضلع کوئٹہ، پشین، نوشکی زوب، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، موسیٰ خیل، جل مکسی اضلاع کے حکام کو صوبائی حکومت کی طرف سے باقاعدہ آگاہ کیا گیا کہ غیر قانونی شکار کے لیے آنے والوں کو پرندوں کے شکار کی اجازت نہ دی جائے۔ بلوچستان کی سابق حکومت نے 2015 میں جنگلات اور جنگلی حیات کے غیر قانونی شکار پر پابندی کا قانون بنایا تھا، جس کے بعد سے حکام لاکھوں روپے کے جرمانہ وصول کر چکے ہیں۔ پاکستان کے اس جنوب مغربی صوبہ بلوچستان سے ہر سال وسطی ایشیائی ریاستوں سے تلور اور دیگر قیمتی پرندے موسم سرما سے پہلے ضلع زوب، نوشکی اور دیگر اضلاع کے علاقوں سے گزرتے اور موسم بہار کے آغاز پر واپس وسطی ایشیائی ریاستوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل دلچسپ معلومات کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر دیجئے، اور ہماری ویڈیوز کو لائک، کمنٹ اور شیئر بھی ضرور کیجئے۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔